بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل لیٹسٹ کلیکشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. فرینڈس, آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت ہی ڈیسنٹ, بہت ہی یونیک اینڈ بہت ہی گورجیس ایوننگ ڈریسز لے کر آئی ہوں گرلس کے لیے. یہ دیکھیں, بہت ہی ڈیسنٹ, بہت ہی گورجیس ہیں. بٹ فرینڈس, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن. Then you will get all the notifications from my channel. ये देखें friends, बहुत ही decent and बहुत ही gorgeous हैं. कलर कंट्रास्ट बहुत खूबसूरत है, कम्बिनेशन बहुत प्यारा है, सभी दूसरे बहुत डिफरेंट, बहुत डिसेंट, बहुत gorgeous लग रहे हैं. कुछ पे लेसेस लगाई गई हैं, कुछ पे पैचेस लगाई गई हैं, कुछ पे लाइट सी एम्ब्रॉयडरी भी की गई है. देखें, और ये देखें, छोटे छोटे से बंजेस लगाए गए हैं, बहुत ही डिसेंट एंड बहुत ही gorgeous लग रहे हैं. آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو, یہ ڈیزائنس, یہ آئیڈیاز بہت پسند آئیں گے. سو فرینڈس, اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے, میرے ڈیزائنس پسند آئے, میرے آئیڈیاز پسند آئے, تو میری ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولے گا. مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈس کے ساتھ, اپنی ریلیٹیوس کے ساتھ. آئی ہوپ ان کو بھی میری ویڈیو بہت پسند آئے گی. اگر آپ اور اچھے اچھے اور ڈیسنٹ ڈیسنٹ اور بیوٹیفل بیوٹیفل آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں ایوننگ ڈریسز کے, سو میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. آپ کو میری ویڈیو سے بہت ہی ڈیسنٹ بہت ہی گورجیس آئیڈیاز ملیں گے ایوننگ ڈریسز کے. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا, ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے سے پہلے پہنچ سکے, اور آپ پہلے سے پہلے میری ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں, میرے ڈیزائن سے فائدہ اٹھا سکیں, میرے آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں. آئی ہوپ دیٹ یو ووڈ ریئلی انجوائے مائی ویڈیو اینڈ یو ریئلی لائک مائی ویڈیو. سو فرینڈس, اف یو لائک مائی ویڈیو ٹیل می ان کمنٹ باکس ہاؤ مچ یو لائک مائی ویڈیو. If you want to see more latest collection of 2020, so subscribe my channel and press the bell icon, then you will get all the notifications from my channel. Thank you so much for watching my video till end. Take care of yourself. Allah hafiz.